हज़रत मसीह माऊद अलैहिस्सलाम के हैज के ताल्लुक से, हज़रत मरियम मरियमी हालत में जाने के ताल्लुक से, फिर अपने वजूद में से एक बेटा पैदा होने के ताल्लुक से जो मसीह बना, इस कदर इनकी जुबानें खुलती हैं, इस कदर ये तमस्कर उड़ाते हैं कि हैरत होती है कि इनको कोई खुदा का खौफ नहीं। कि कुरान करीम ने यही मिसाल बयान फरमाई है, अल्लाह ताला फरमाता है मिसालें देते हुए, وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْنَ, اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی مثال جو ایمان لائے ہیں فرعون کی بیوی سے دیتا ہے, اس قالت رب ابن لی عندک بیتن فی الجنت ونجنی من فرعون وعملہ, جب اس مجبور عورت نے جو فرعون بادشاہ کے قہر کے نیچے تھی یہ عرض کیا کہ اے میرے رب مجھے اپنی جناب سے جنت میں گھر عطا کر دے, یہ گھر میرے رہنے کا نہیں, فرعون کے گھر میں رہتی ہوں ہر وقت کا ایک عذاب ہے, وَنَجِّنِي مِن فِرْعَوْنَ وَعَمَلِهِ, اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات بخش, مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ, جو ظالموں کی قوم ہے اس سے مجھے نجات بخش. ایک مثال ان مظلوم اہل ایمان کی ہے جو غیروں کے جبر کے نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں, جس طرح پاکستان میں سوتین بھی ہیں, مجبور بے اختیار جو مزید چاہیں گند اچھالیں, اس کا نام دلداری رکھتے ہیں. اور دوسری مثال ہے اس سے اونچے طبقے کے ایمان والوں کی, وہ کسی مرد سے نہیں دی, وہ بھی عورت سے دی ہے. ان مولویوں کو اب بتائیں مومن ہیں تو کون سے مومن ہیں, یہاں تو دونوں ہی عورتیں ہیں. فرماتا ہے وہ مریم ابنۃ عمران, اور مریم جو عمران کی بیٹی تھی, التی احسنت فرجہا, اس نے اپنے اعضاء کی حفاظت کی, فنفخنا فیہ من روحنا, فیہا نہیں فرمایا فیہ, کیونکہ مومن سے مثال دے دی ہے, اس لیے مراد یہاں وہ مرد مومن ہیں جو مریمی صفات رکھتے ہیں. فرماتا ہے اللہ تعالیٰ وَفَنَفَخْنَا فِيهِ مِن رُوحِنَا وَصَدَّقَتْ بِكَلِمَاتِ رَبِّهَا وَكُتُبِهِ وَكَانَتْ مِنَ الْقَانِتِينَ. یہ تمام ضمیریں عورتوں والی ہیں, عورت کی طرف پھر رہی ہیں. جہاں نفخ روح کا ذکر فرمایا وہاں مرد کا ذکر کر دیا, جبکہ اسی مضمون کی آیت دوسری جگہ موجود ہے, وہاں عورت کی ضمیر پھیری گئی ہے. یہاں مریم کے اندر بچہ پیدا ہونے کا ذکر ہے یعنی مسیح, وہاں ہا فرمایا گیا ہے اس عورت میں ہم نے اپنی روح پھونکی. اور جہاں مومنوں سے مثال دے دی, وہاں مرد کی ضمیر پھیر کر بتا دیا کہ یہ تمام پاکیزہ صفات جو اس عورت کی ہیں, جس مومن مرد میں ہوں گی اس میں ہم روح پھونکیں گے. اور جس طرح اس پاک عورت کے بدن سے ایک پاک بیٹا پیدا ہوا جس کا نفسانی خواہشات سے کوئی تعلق نہیں تھا, اس طرح وہ مومن جو نفسانی خواہشات سے اپنے آپ کو پاک کر لیتے ہیں اور مریمی صفات اختیار کرتے ہیں, ان کے اپنے بطن سے ان کے اندر سے ایک وجود پیدا ہوتا ہے اور وہ نفخ روح سے پیدا ہوتا ہے. یہ ہنستے ہیں کہ لو جی یہ ولادت مرد میں سے ایک ولادت ہو گئی, عورت بنا, یہ سارے قصے بنا کر بہت کہہ کے لگاتے ہیں. اب بتاؤ مرزا صاحب کی سچائی کہاں گئی؟ اب سنو سچائی کیسے ثابت ہوتی ہے. حضرت مسیح فرماتے ہیں علامہ سہروردی نے مسیح کے قول کا حوالہ دے کر تشریح کی ہے, کہتے ہیں خالص اور کامل یقین اسی ولادت سے حاصل ہوتا ہے, اور اس پیدائش کے ساتھ ہی انسان انبیاء کی وراثت کا
مستحق ہوتا ہے جس شخص کو وراثت انبیاء نہ ملے وہ باوجود دانا و شار ہونے کے در حقیقت پیدا ہی نہیں ہوا۔ مسیح کا ایک قول ہے کہ انسان دو دفعہ پیدا ہوتا ہے، جو دو دفعہ پیدا نہ ہو، دوسری دفعہ پیدا نہ ہو، وہ کچھ نہیں ہے۔ ایک دفعہ تو ماں کے پیٹ سے پیدا ہو گیا، دوبارہ کیسے پیدا ہوا؟ وہ پیدا ہونا ہے جس پر یہ ہنس رہے ہیں، کیونکہ آپ پیدا نہیں ہوئے۔ وہ دوسری پیدائش سے گزرے ہوں تو پھر سمجھ آئے کہ کیا ہوتی ہے۔ اس لیے ہنسنے سے اندھا کسی دیکھنے والے کو ہنس رہا ہو کہ پاگل پتہ نہیں کیسی باتیں کر رہے ہیں، پتہ ہی نہیں کہ ولادت ہوتی ہے، اور جو ہو چکا ہے اس ولادت سے گزرا ہے۔ مسیح فرماتے ہیں دو ولادتیں ضروری ہیں انسان کی روحانی بقا کے لیے۔ اس کا حوالہ دیکھیں، حضرت علامہ سہروردی فرماتے ہیں، خالص اور کامل یقین اسی ولادت سے حاصل ہوتا ہے۔ جب تک مومن دوبارہ پیدا نہ ہو جائے اس وقت تک اسے کامل یقین ہوتا ہی نہیں، اور انبیاء کی وراثت اسی طرح انسان پاتا ہے، ورنہ نہیں پا سکتا۔ حضرت سلمان فارسی سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الکذب الکذب حیض الرجل والاستغفار طہارتہ۔ بعض احمدی سوچتے ہیں، کئی دفعہ سوچتے ہوں گے کہ مسیح علیہ السلام کو یہ حیض کا لفظ بولنے کی ضرورت کیا تھی، جب تمثیل کو کھولنا ہو تو ساری باتیں بیان کی جاتی ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے بھی یہی لفظ جاری فرمایا۔ آپ فرماتے ہیں، الکذب حیض الرجل، مرد کا حیض اس کا جھوٹ ہے۔ جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو وہ سمجھو کہ وہ خدا تعالیٰ نے جو اس کو صلاحیتیں پاک ولادت کے لیے عطا کی تھیں وہ ضائع ہو جاتی ہیں، اور جھوٹ میں سب کچھ نکل جاتا ہے، گند۔ اور بڑا بہت عظیم کلام ہے یہ۔ حیض جو جاری ہو جاتا ہے وہ اگر بچہ پہلے بن چکا ہوتا تو وہ اس کے کام آتا، وہ جھوٹا گیا، بیکار گیا۔ تو مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یہ حیض ہے جو مرد مومن کو عطا ہوتا ہے، وہ لوگ کے چاہتے ہیں کہ وہ دیکھیں اس کا حیض، یعنی اس کو جھوٹ پکڑیں، اس کا دیکھیں کہ سب کچھ گند کی صورت میں نکل گیا۔ مگر اللہ ہے جو فرماتا ہے کہ یہ حیض نہیں دکھایا جائے گا ان کو، پاک بندوں کا، اور وہ روحانی ولادت میں تبدیل ہوگا۔ بس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لفظ استعمال فرمایا، اس لفظ کے استعمال سے دنیا میں کوئی مسلمان شرما سکتا ہی نہیں۔ تو امریکیوں کو کیا ضرورت ہے شرم کرنے کی کہ مسیح موعود نے وہی لفظ استعمال فرما دیا؟ آپ تو غلام کامل کے تھے، آپ نے تو پیچھے چلنا ہی چلنا تھا۔ فردوس الاخبار تالیف شیرویہ بن شہرداد عبدالمی، جو سالس صفحہ 363، الناشر دار الکتاب العربی بیروت، یہ اس کتاب سے حوالہ دیا گیا ہے۔ حضرت مسیح کا جو حوالہ میں نے دیا تھا، جو گھر پہلے آنا چاہیے تھا، وہ حوالہ بعد میں آنا چاہیے تھا، مگر میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ یوحنا باب 3 آیت 3 میں حضرت مسیح فرماتے ہیں، میں تجھ سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو نہیں دیکھ سکتا۔ بس اے مولوی ہو، تم تو دوسری پیدائش سے شرماتے اور گھبراتے ہو، تم تو دوسری پیدائش پر لانتیں ڈالتے ہو۔ بس یاد رکھو کہ تم کبھی خدا کی بادشاہت کو نہیں دیکھ سکو گے، کیونکہ مسیح پاک نے یہی فرمایا تھا، اور مسیح ثانی کے لیے لازم تھا کہ وہی باتیں کرے جو مسیح اول نے کی تھی۔ یہ اس کی سچائی کی دلیل ہے، نہ کہ جھوٹا ہونے کی۔ میں تو اس سے سچ سچ کہتا ہوں کہ جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خدا کی بادشاہی کو نہیں دیکھ سکتا۔ حضرت سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب فتوح الغیب میں مقالہ نمبر 26 کو عنوان پتہ کیا دیا ہے، لا تکشف البرقع والقناع عن وجهک، کہ تیرے چہرے سے برقع اور پردہ نہیں اتارا جائے گا۔ اس کی تشریح کرتے ہوئے شیخ عبدالحق صاحب محدث دہلوی فرماتے ہیں، یہ فارسی عبارت ہے، در تعبیر برقع و قناع از لباس نساست،
ये जो फरमाया है ये तो औरतों का लिबास है, यानी बुर्का और कना की तशरी ये है कि औरत का लिबास है। इसमें इशारा ये है कि जहूर कमाल तक मर्द भी बमंजिला औरत के होता है और वो मख्फी रहता है और अपनी नेकियों को छुपाए फिरता है, अपनी हुर्मत की हिफाजत करता है और दिल नहीं चाहता कि दुनिया के सामने बाहर निकले। ये वो राज का ताल्लुक है जो खुदा से उसका होता है, सवाए अल्लाह के उसकी नेकियों से।